चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के हमारे इस प्रोग्राम के लिए नवाबशाह से मोहतरम खैर मोहम्मद साहब ने पूछा है कि हमारा माशरा कैसे ठीक हो सकता है। हर तरफ करप्शन, लूट मार है। बाज लोग कहते हैं कि इनफरादी इस्लाह करो, यानी अफराद को सही करो, अफराद ठीक हो जाएंगे तो माशरा ठीक हो जाएगा। बाज लोग कहते हैं कि नहीं, निजाम को बेहतर बनाओ, जब तक निजाम बेहतर नहीं होगा मुआशरा ठीक नहीं होगा। ये रहनुमाई कीजिए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका क्या था। जनाब खैर मोहम्मद साहब, सबसे पहली बात तो ये है कि आपका ये जज्बा इंतहाई काबिल तारीफ है, क्योंकि माशरे को बेहतर बनाना, इंसानों की भलाई खैर खाई की फिक्र करना, यही एक मुसलमान का काम होना चाहिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी मिशन के लिए दुनिया में भेजे गए। आपकी नबूवत और आपका रिसालत, इसी काम को दुनिया में करने के लिए उन्हें मबूस किया गया। और ये रिसालत का, रसूलों का, नबियों का काम है कि माशरे की इस्लाह की जाए, अफराद की खैर खाही का कोई ना कोई काम किया जाए। इसलिए इस जज्बे को बरकरार रखिए, बल्कि इस जज्बे को बढ़ाइए। अपने आसपास के लोगों से मशवरा भी कीजिए। अगर वो कोई अच्छा काम कर रहे हैं तो उनके साथ ताउन कीजिए, उनके साथी बनिए, उस ग्रोह में शामिल हो जाइए जो खैर का, तकवा का, नेकी का, भलाई का काम कर रहे हों या कर रहा हो। इस एतबार से पहला काम तो यही होना चाहिए कि इस खैर के जज्बे को बढ़ाया जाए और अच्छे लोगों के साथ शामिल होकर उनके खैर के काम में उनके साथ ताउन किया जाए। दूसरी बात यह है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दोनों तरीके अपनाए हैं। इब्तिदा इनफरादी इस्लाह से की गई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले अपने घर के अफराद को दीन की दावत दी, खैर की बात बताई, फिर अपने खानदान के लोगों को इस बात की तालीम दी, और फिर अपने आसपास के रहने वाले लोगों को ये बात तालीम की, और फिर आसपास के कबीलों तक इस पैगाम को पहुंचाया, ये दावत दी उन्हें। और फिर आहिस्ता आहिस्ता कबीलों से निकलकर दूर दराज के इलाकों और फिर दूसरे मुल्कों तक अल्लाह के इस पैगाम को पहुंचाने का एहतमाम किया। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहां इनफरादी एतबार से अफराद को दावत दी है, उन्हें खैर की बातें बताई हैं और बुराई से रोका है, ये बताया है कि ये जुल्म वाले काम, शिर्क वाले काम, अल्लाह की नाफरमानी वाले काम नहीं करने चाहिए। जहां उन्हें ईमान के बारे में बताया है कि अल्लाह पर ईमान क्या होता है, आखिरत का तस्वुर दिया है, रसूलों पर ईमान की बात बताई है, अल्लाह ताला की किताब की तालीम दी है, तो इनफरादी अंदाज में भी ये काम करते रहे और ये काम मुस्तकिल जारी रहा, कभी भी ये काम खत्म नहीं हुआ। लेकिन इंसानी मुआशरा सिर्फ फर्द की इस्लाह से मुकम्मल मुआशरा दुरुस्त नहीं होता। इंसान को अल्लाह ताला ने एक इज्तिमाई जिंदगी गुजारने पर बाकायदा उसकी तख्लीक की है। इंसान दीगर हैवानात की तरह, परिंदों की तरह अलग अलग या जोड़े जोड़े सिर्फ नहीं रहते, बल्कि एक ऐसे मुआशरे में इंसान रह सकता है कि जिसमें बहुत से लोग मिलकर एक दूसरे की जरूरत पूरी कर रहे होते हैं। जब तक ये जरूरतें पूरी न की जाएं, इंसान अकेला आदमी अपनी तमाम जरूरतें पूरी न कर सकता है, न बना सकता है। तो जब इंसान है ही एक माशरती मखलूक, तो फिर यकीनन माशरती अंदाज में भी इसको बेहतर बनाने की कोशिश करनी चाहिए और उसके लिए इदारों को, निजाम को, सिस्टम को, कवानीन को, रस्म रवाज को, रिवायात को बेहतर बनाने और उसपे गलत रिवायात को तर्क करने, उनकी इस्लाह करने की कोशिश ये भी करनी चाहिए। इसलिए हम सीरत तैयबा का अगर मुताला करें, यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का मुताला करें, तो एक वो दौर है जो मक्का में आपने गुजारा। तो मक्का में एक बड़ा काम आपने वो लोगों की इनफरादी इस्लाह का किया है। जहां भी कोई बात पहुंचाना होती, जैसे मैंने जिक्र किया कि घर के अफराद से आगाज हुआ, फिर खानदान, फिर आसपास पड़ोस, फिर उसके बाद दीगर कबाइल, तो लोगों को जाके तालीम दी गई और इनफरादी अंदाज में लोगों को समझाया गया। दीन के बुनियादी जो ईमानियात के मामलात हैं, अकीदों के मामलात हैं, वो सिखाए।
حلال اور حرام کی تمیز سکھائی اور بنیادی اخلاقیات ان کی تعلیم دی۔ لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ تشریف لے گئے تو وہاں باقاعدہ ایک اسلامی ریاست قائم کی، اور ریاست بنتی ہی مختلف اداروں سے ہے، مختلف نظاموں سے ہے۔ وہاں باقاعدہ قانون سازی کا کام بھی کیا گیا۔ قانون سازی کی ابتدا تو اللہ تعالی نے خود ہی کر دی کہ اللہ تعالی کی طرف سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو باقاعدہ قوانین عطا کیے گئے، اور جو تعلیمات وہاں سے آتی ہیں وہ قرآن مجید کا حصہ ہوتی۔ اللہ تعالیٰ کے رسول اس کو بتا دیا کرتے کہ یہ کام یوں کرنا ہے اور یوں نہیں کرنا، جس نے یہ غلطی کی اس کو فلاں سزا ملے گی، جس نے وہ غلطی کی اس کو یہ سزا ملے گی۔ تو جہاں مختلف کاموں کے بارے میں بتا دیا وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے براہ راست آ گیا۔ اللہ تعالیٰ ہی کی طرف سے یہ فیصلہ ہوا کرتا تھا کہ یہ حرام ہے اور یہ حرام نہیں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو بیان فرماتے تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کی بتائی ہوئی تعلیمات کی روشنی میں بھی خود سے لوگوں کو تعلیم دیا کرتے تھے۔ مختلف حالات، مختلف مناسبتیں، تو اس میں اللہ کے رسول بذات خود لوگوں کی تعلیم کیا کرتے تھے اور انہیں رہنمائی دیتے تھے۔ تو گویا اللہ کی اور اس کے رسول کی تعلیمات کو قانون کا درجہ حاصل ہو گیا۔ وہ مدینہ منورہ کے والی بھی تھے، حکمران بھی تھے، اس لیے جہاں وہ رسول تھے وہاں حکمران کے اعتبار سے بھی ان کے قانون لاگو ہوتے تھے۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ آپ نے باقاعدہ ایک مجلس سے مشاورت قائم کی کہ مختلف موقعوں پر جو جید سمجھدار اصحاب گرامی تھے ان کی مجلس میں باقاعدہ مشورہ کیا جاتا تھا، اور جو کام بھی کرنا ہے مشورے سے وہ کام کیا جاتا تھا۔ اس کے علاوہ باقی اور بہت سارے کام، جیسے زکوٰۃ کا ایک نظام بنا دیا گیا، دفاع کا ایک نظام بنا دیا گیا، یتیموں کی دیکھ بھال، بیت المال کے لیے جو ہے وہ ایک الگ باقاعدہ نظام بنا دیا گیا جس میں یتیموں، بوڑھوں، بیواؤں، ضرورت مندوں، مسکینوں کی مدد کرنے کا اہتمام کیا جاتا۔ مال غنیمت آتا، اس کی لکھت پڑھت ہوتی، لوگوں کی مدد کرنے کے لیے جو مال جا رہا ہے، جو مال آ رہا ہے، اس کا باقاعدہ حساب کتاب ہوا کرتا تھا۔ مختلف دشمنوں کے ساتھ جنگ کرنا، سلو کرنا، اس کے لیے وہ باقاعدہ ایک نظام بنا دیا گیا، اور آہستہ آہستہ اس میں وہ ضابطے شامل ہونے لگے جو اللہ کی طرف سے آنے لگے۔ تو اس اعتبار سے مدینہ منورہ میں آپ کی پوری زندگی ایک ریاستی زندگی تھی، ایک ادارتی زندگی تھی، ایک اجتماعی انداز میں معاملات کو نظام کے مطابق، سسٹم کے مطابق چلانا اور اس کو بہتر بنانا، اس کی طرف توجہ تھی۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں یہ دونوں باتیں ہمیں ملتی ہیں، یعنی انفرادی اصلاح کا کام بھی جاری رہا اور باقاعدہ اداروں کی تشکیل بھی جاری رہی، اور ان اداروں میں اصلاحات کا کام بھی چلتا رہا۔ اسی وجہ سے ہمیں عدلیہ کا نظام ہو یا انتظامیہ کے معاملات ہوں یا مقننہ یا قانون سازی کا کوئی ادارہ ہو یا دفاع، فوج، اس کے علاوہ امن عامہ کے لیے جو بھی اقدام کیے جا سکتے تھے، ان سب کے اداروں کی بنیاد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ مدینہ منورہ میں رکھ دی تھی۔ تو ایسا نہیں کہہ سکتے کہ جو لوگ انفرادی اصلاح کر رہے ہیں بس وہی ٹھیک کر رہے ہیں، اور جو باقاعدہ نظام کو بہتر بنانے کی بات کرتے ہیں وہ غلط کر رہے ہیں، اور نہ یہ کہا جا سکتا ہے کہ بس نظام کی بات کرنی چاہیے، وہ بہتر ہو جائے گا تو فرد خود بخود ٹھیک ہو جائے گا۔ ان دونوں کو ملا کر ہی چلانا چاہیے۔ فرد کی اپنی ذات بھی ہے اور فرد کا ایک معاشرہ بھی ہے۔ فرد معاشرے کا ایک جز ہے اور معاشرے کا حصہ ہے، اس لیے انفرادی اعتبار سے بھی لوگوں کی اصلاح کرتے رہنا چاہیے اور نظام کو بھی بہتر بنانے کی کوشش ہونی چاہیے۔ دونوں ایک دوسرے کو سپورٹ کرتے ہیں، دونوں ایک دوسرے کو قائم رکھتے ہیں، اور دونوں ایک دوسرے کی کامیابی کی ضمانت بنتے ہیں۔ اس لیے خیر محمد صاحب، دونوں میں سے کسی ایک کو نیگلیکٹ کیا جائے گا تو یقیناً اس کے اثرات پورے نہیں نکلیں گے۔ اگر افراد برے ہوں گے، کرپٹ ہوں گے، تو نظام جتنا مرضی اچھا ہو جائے کوئی نہ کوئی برائی کا راستہ نکل ہی آئے گا، اور اگر نظام ہی اچھا نہیں ہے تو اچھے سے اچھا آدمی بھی نیکی پر عمل کرنا چاہے تو اس کے لیے مشکل ہو جائے گا۔
یہی وجہ ہے کہ ہم کئی اداروں میں یہ دیکھتے ہیں کہ اگر کوئی شخص رشوت نہیں لیتا تو رشوت نہ لینے والا اس کی زندگی اجیرن ہو جاتی ہے، پریشان ہو جاتی ہے، وہ بیچارہ مشکل میں پڑ جاتا ہے، کیونکہ سارے لوگ اسے تانا بھی دیتے ہیں اور اس کے راستے میں رکاوٹیں بھی کھڑی کرتے ہیں۔ اس لیے فرد کو بھی ٹھیک ہونا چاہیے اور نظام کو بھی ٹھیک ہونا چاہیے، دونوں کی کوشش ہمیں کرتے رہنا چاہیے۔